السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تساں ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج بھائیاں سے بہت ہی سستا تے اچھا پیکج لے کے آیا، ماشاءاللہ 6 پٹھوں اور 1 بریڈر جناب، بالکل ہی مناسب اور بالکل جناب سستے ریٹے جناب جانور لے کے آئے ہیں، بالکل ہی بہترین۔ تو جناب انہاں دی عمر تو دس دے، ماشاءاللہ 9 تو 10 مہینے جناب انہاں دی عمر ہے، اور یہ 2 پٹھا کراس ہیں اور باقی پٹھا جڑے جناب کراس ہونے کے قابل ہیں۔ تو میں تمہیں پٹھا چیک رہنا ہیک کر کے، تو سب تو پہلے گزارش ہے کہ جنہیں دوستوں حالے تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا اجمل ٹیم نے، سبسکرائب کر دیو نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تھوڑے تک بآسانی پہنچ رہے۔ تو جناب میں تمہیں یہ منہ بھی چیک رہنا کہ ماشاء اللہ منہ چیک کرو جناب، یہ فی الحال کھیری پاٹ کھلوتی ہے 9 تو 10 مہینے دے، اور قد ماشاء اللہ جناب تھی پاٹ کا ویکو، بڑا وڈا قد اس ماشاء اللہ، فل سائز یہ پٹھا بن سکے ان شاء اللہ اور مناسب ریٹ ہے۔ یہ جناب پہلے نمبر پہ یہ پاٹ آ گئے براؤن، یہ چیک کراویا اس بعد انہوں نے جناب تویاں بھی چیک کرنے ہک کے کر کے تسلی نال پہلے نمبر پہ آ گئے، اور جناب ماشاء اللہ دوے نمبر پہ آ گئے پیور مکھی چینی جناب مدرسے کا رنگ ہے، تو بہترین جناب پاٹھے یہ جناب، یہ کنہ کی چھڑائی جناب چیک کرو بہترین اور زبردست، تمہیں چیک کرا دے ہاں۔ اور اس علاوہ جناب یہ پاٹ کراس ہے ماشاء اللہ، ایک کا پاٹ کراس ہے جناب، باقی جی ہے وہ ایک ہور بھی کراس ہے، وہ بھی تم دسنی ہے۔ اگر پوری لاٹ لیسو تو بالکل مناسب اور سستے ریٹ مل جیسے، اگر علیحدہ علیحدہ لیسو کسی کا ریٹ ودے جناب تو کسی کا گھٹ ہے، وہ تمہیں علیحدہ ریٹ ملنی ہیں۔ تو جناب یہ دوے نمبر پہ آ گئے ماشاء اللہ پیور مکھی چینی، نکے نکے ماشاء اللہ سنگا چین، اور جناب آج تمہیں 20,000 والے پٹھا بالکل مناسب اور بالکل جناب سستے ریٹ دیونی ہیں۔ یہ جناب آ گئی دوے نمبر پہ آ گئی، کوئی بھائی آتے خریدنا چاہے تحصیل حاصل پور ضلع بہاول پور ہیڈ اسلام تو جناب سارا ڈیرا آتے بھی جناب خرید سکتا ہے، تو منہ چیک کرا دے بھی جناب تینوں یہ ویکھو جناب کھیریاں پٹھا جناب، کوئی دنیا چوگیاں نہیں ماشاء اللہ، کھیریاں پٹھا بہترین اور زبردست، یہ جناب دوے نمبر پہ آ گئی۔ اور تریے نمبر جناب ہے پاٹ آ گئے، یہ بھی ویکو ماشاء اللہ کنہ کی چڑائی ویکو، بالکل لمبے کنہ والی ماشاء اللہ اور بہترین ہیں پہ۔ تو کافی بھائیاں فرمائش کیتا کہ اجمل بھائی پٹھا چیک کرو، تو کافی عرصے بعد جناب پٹھا کی ویڈیو لے کے آیا، تو ان شاء اللہ تساں یہ پسند کر سو، اس طرح کے پیکج ہور بھی تمہیں ان شاء اللہ ملتے رہے اللہ دے حکم نال، اچھا سیٹ ہے ماشاء اللہ۔ تو یہ اگر انہیں خدمت کی جائے تو ماشاء اللہ چنگیا بکریاں بن سن، کاد بھی ماشاء اللہ اچھے کر سن، اور بچے بھی جناب مکھی چینی بکری پہلے وارے ایک ایک بچہ دیں دیا، اور دوے وارے تقریباً 2-2 بچے بھی دیں دیا، 3-3 بچے بھی دیں دیا، یہ ماشاء اللہ اچھی نسل ہے اور اچھی چیز مان سکتی ہیں۔ یہ جناب چوتھے نمبر پہ آ گئے گولڈن کلر ماشاء اللہ، یہ جناب ویکو چوتھے نمبر پہ، یہ جناب چور پھر کے براؤن چیک کرا دے بہترین، یہ ماشاء اللہ چیک کرو جناب۔ تو پنجویں نمبر جناب ہے پٹھا آ گئے، یہ جناب چیک کرو تو یہ بھی ماشاء اللہ صاف ستھری اور بہترین جناب پٹھا، تو تمہیں ایک ایک مختصر ٹائم میں براؤن چیک کرا دے ہاں۔ تو کوئی بھائی خریدنا چاہے نمبر اتنے رابطہ چاہ رہی ہے، اس نمبر تو جناب رابطہ کرتے جناب تھی جانور خرید سکتے ہیں۔ تو جناب یہ آخری نمبر سے 6ویں نمبر پہ آیا کہ جناب یہ تقریباً 20 تو 22,000 کی کلی پٹ ہے، تو یہ بھی جناب تم مناسب اور سستے ریٹ دیونی ہے جناب، انہوں کا تو ریٹ دس دے بھی ہے، بریڈر تو بعد تم بریڈر بھی چیک کرنے ہیں وہ بھی ریٹ دسنے، تو لیکن تمہیں پٹھا کا ریٹ دس دے بھی ہے جناب 13,500 جناب پٹھا تو لا دے سو 13,500 سنگ ویکو ماشاء اللہ، بالکل نکے نکے سنگ نے چپے سنگ بن رہے ہیں، انہوں کے جڑے بچے بھی جمے وہ بھی ماشاء اللہ چپے سنگ والے اور اچھی کوالٹی بن سکے ان شاء اللہ۔ یہ جناب یہ آ گیا 6ویں نمبر تو جناب 13,500 پوری لاٹ کا جناب ریٹ ہے، کوئی بھائی خریدنا چاہے ساڑھے نمبر سے جناب رابطہ کرتے یہ جناب پٹھا خرید سکتا ہے، یہ تو تمہیں منہ بھی دکھا دے جناب، کوئی دندی چوگی نہیں، یہ جناب کھیری پٹھے تو یہ بھی جناب کراس ہے، یہ 2 پٹھا کراس ہیں باقی جناب خالی ہیں، وہ بھی ماشاء اللہ کراس ہونے کے قابل ہیں۔ تو زبردست ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر بھی کرنا ہے تو کمنٹس بھی کرنا ہے، تو جناب مت ہم بریڈر چیک کرا دیں، تو ان شاء اللہ گارنٹی والا جناب جانور اس کسی قسم کی ٹینشن نہیں پریشانی نہیں۔ جناب ہوں آخری نمبر تو بریڈر چیک کرا دے، 9 تو 10 مہینے جناب یہ عمر ہے ماشاء اللہ بریڈر کی، 9 تو 10 مہینے عمر ہے تو ماشاء اللہ زبردست بہترین جناب بکرا ہے، تو یہ جناب تو کوئی بھائی لونا چاہے یہ 22,500 کا جناب تمہیں علیحدہ مل جاسی 22,500 کا، تو ماشاء اللہ اچھی لاٹ ہے 6 پٹھوں اور 1 بریڈر کی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کر کے بھی دسنا کہ جناب ویڈیو کس طرح لگی، شکریہ۔